الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد قابل احترام سامعین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے تفسیر قرآن کے پروگرام کے سلسلے میں آج سورہ جمعہ ہی کی تفسیر جاری ہے اور اس کی آیت نمبر 4 سے ہم شروع کریں گے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. یہ اللہ کا فضل ہے جس کا ذکر پیچھے ہوا, پیچھے رسول کی بعثت کا ذکر ہوا, رسول کے وظائف, اس کا قرآن پڑھنا اور لوگوں کا تزکیہ کرنا اور انہیں قرآن حدیث کی تعلیم دینا, یہ سب اللہ کا فضل ہے. یا پھر جو آخری شے بیان ہوئی وآخرین منہم لما یلحقوا بہم, کہ رسول کی بعثت ایک تو امیین میں ہوئی جو اہل عرب ہیں اور دوسرا اور لوگوں نے جن کی آمد کا سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا, جو ان سے مل نہیں سکے لیکن ملیں گے ضرور. یہ ملنا باعتبار اسلام اور ایمان کے ہے کہ جیسے امیین اسلام لائے, انہوں نے ایمان قبول کیا تو آگے کچھ اور لوگ بھی آئیں گے اور بہت سے آئیں گے جو ان سے ملیں گے. یہ ہم نے آخری بات پرسوں عرض کی تھی کہ اس آیت کا جو سب سے قوی مصداق ہے وہ جماعت محدثین ہیں, جن کا صحابہ تک پہنچنا, صحابہ سے ملنا سند کے ذریعے, سند کے ساتھ. ہم نے بخاری شریف کی سند سے ایک حوالہ بھی دیا تھا کہ امام بخاری رحمہ اللہ کس طرح ملے امیر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے بذریعہ سند اور پھر نبی علیہ السلام سے. تو یہ ملنا اس شرف کے اعتبار سے ہے, اسلام اور ایمان کے اعتبار سے ہے, یا پھر یہ ملنا اس حدیث اور اسانید حدیث جو اس امت کا ایک بڑا خصیصہ ہے اس کے ذریعے ہے, اور یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے. یہ بات بتا دیں کہ یہ ملنا باعتبار مرتبے کے نہیں ہے. مرتبے میں جو صحابہ کی جماعت ہے سب سے فوقیت لے گئی. نبی علیہ السلام کا فرمان کہ جس آنکھ نے مجھے بحالت ایمان دیکھا اسے جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی. تو صحابہ کا جو درجہ اور مقام ہے, جو مرتبہ ہے, صحبت کا شرف ہے, وہ انہی کا خاصہ ہے, کسی اور کو حاصل نہیں ہو سکتا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ لو انفق احدکم مثل احد ذهب لما بلغ مد احد ملا نصیفہ. ایک عام شخص اگر احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دے اور ایک صحابی ایک پاؤ
دانے ہیں کھجورے ہیں وہ خرچ کر دے. اتنی مقدار میں سونا خرچ کرنے والا ان کے اجر و ثواب کو نہیں پہنچ سکتا. یہ صحبت کا شرف ہے. یقیناً یہ مرتبہ صحابہ کو حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس جماعت کو اپنے پیارے حبیب کی صحبت کے لیے چنا. تو باعتبار درجہ اور مقام کے نہیں مل سکتے, لیکن جو اسلام ہے, ایمان ہے, اور پھر یہ جو پیارا فن ہے, فن حدیث اسانید, اس کے ذریعے ان کا صحابہ تک پہنچنا, صحابہ سے ملنا, یہ بالکل متعین ہے اس نص قرآنی کی روشنی میں. اور اللہ پاک نے اسی کو بڑا فضل قرار دیا. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہی اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, جس کو چاہے عطا فرما دے. انہیں ہر ایک کو نہیں ملتا. یہ اللہ تعالیٰ کا فضل اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے بندوں کو ملتا ہے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, کہ ہم نے اپنی کتاب کی وراثت اپنے ان بندوں کو عطا فرمائی جو چنے ہوئے ہیں. اپنے چنے ہوئے بندوں کو اپنی کتاب کی وراثت ہم نے عطا فرمائی. کہ یہ بہت بڑا اللہ کا فضل ہے جس کو حاصل ہو جائے. ہر ایک کو نہ ایمان کی دولت ملتی, نہ اسلام کی دولت ملتی, نہ ہدایت کی دولت ملتی. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک چناؤ سمجھ لیں, یا اس کا ایک انتخاب سمجھ لیں کہ اپنے چنے ہوئے بندوں کو یہ دولت عطا فرماتا ہے. جیسا کہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ان اللہ یعطی الدنیا من یحب ومن لا یحب ولا یعطی الدین الا من یحب. اللہ رب العزت دنیا سب کو دیتا ہے, خواہ اس سے محبت ہو یا نہ ہو, لیکن دین صرف اس بندے کو عطا فرمائے گا جس سے اللہ کو محبت ہوتی ہے. تو یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کے بڑے فضل کو حاصل کرنے والے اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے بندے اور اس کے محبوب بندے ہیں. اور واللہ ذو الفضل العظیم, اور اللہ تعالیٰ بڑے عظیم فضل والا ہے. جس پر فضل فرما دے اس کو خوب عطا فرمانے والا ہے, دنیا والوں کے تصور سے بڑھ کر, ان کی سوچ سے بڑھ کر. آگے ایک مثال بیان کی, کن لوگوں کی؟ یہودیوں کی. یہودیوں نے دو حرکتوں کا ارتکاب کیا. ویسے جرائم تو ان کے بے تحاشا ہیں, لیکن ایک سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو چھوڑا, تورات کو چھوڑا, اور اگر تورات کو پکڑا بھی تو اس میں تعریفیں کر دیں, بڑی تبدیلیاں پیدا کر دیں. اور دوسرا جب آخری نبی کی بعثت ہوئی اور انہوں نے نبوت کا اعلان کیا, ان کو بھی چھوڑ دیا, ان پر بھی ایمان نہیں لائے. اس لیے قرآن نے کہا فباؤ بغضب علی غضب, کہ یہ دوہرے غضب کے ساتھ لوٹے ہیں. ایک غضب اس بنا پر کہ انہوں نے تورات کو پسے پشت ڈال دیا, دوسرا غضب اس بنا پر کہ انہوں نے محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی نبوت پر ایمان قبول نہیں کیا. تو یہ دو ان کے جرائم, ان سارے جرائم کے اندر سر فہرست ایک تورات کو چھوڑنا اور دوسرا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لانا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی مثال بیان کی, مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها, کہ مثال ان لوگوں کی جو تورات دیے گئے, تورات اٹھائے گئے, تورات اٹھانے کے پابند کیے گئے,
یحملو مجھول کا صیغہ ہے باب تفعیل سے، اور اس کے دو مادے ہیں، الحمل یا الحمالہ. حمل کا معنی اٹھانا، اور حمالہ کا لفظ جو ہے یہ کفالت وغیرہ کے معنی میں، اگر یہ حمل سے ماخوذ ہو تو ترجمہ کریں کہ مثل الذین حملوا التوراۃ، مثال ان لوگوں کی جو تورات کے اٹھائے جانے کے پابند کیے گئے، کہ اس تورات کو اٹھا لو، جن کو تورات دی گئی تاکہ اس کو اٹھا لیں، اور یا پھر یہ حمالہ سے ماخوذ ہے تو اس کا معنی کفل التورات، کہ تورات ان کی کفالت میں، نگہداشت میں دی گئی، ان کی نگرانی میں دی گئی، کہ اللہ کی کتاب ہے اور خوب اس کا اہتمام کرو، اس پر ایمان لاؤ اور ایسی نگرانی کرو کہ اس کے احکام اپناؤ. لیکن ثم لم یحملوها، وہ اس کو اٹھا نہ سکے، یا اس کی جو نگہداشت اور نگرانی، اس کا حق ادا نہ کر سکے. کیسے؟ اس پر عمل نہیں کیا، جو ان کو اطاعت کا حکم دیا گیا اطاعت نہیں کی، جو اس کے حقوق ہیں وہ ادا نہیں کیے، بلکہ ادا کرنا تو دور کی بات، اس سے بڑھ کر وہ تورات کے محرف ہو گئے، تحریف کرنے والے. تو ان کی مثال کمثل الحمار، گدھے جیسی ہے، ان کی مثال گدھے جیسی ہے. اور گدھا کون ہے؟ سارے جانور میں سب سے بڑھ کر بیوقوف، بلید، انتہائی غبی. تو مثال گدھے کی سی ہے. یہ مثال کس حیثیت سے؟ کہ یحمل اسفارا، گدھا اٹھاتا ہے بوجھ کو، سامان کو. ایک بات طلبہ سے ہو جائے، یحمل جملہ فعلیہ ہے، یحمل اسفارا، یعنی فعل فاعل اور مفعول کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ ہے، اور ترکیبی اعتبار سے یہ مجرور ہے، محل جر میں ہے، اور یا تو یہ الحمار کی صفت ہے یا الحمار سے حال واقع ہو رہا ہے. قاعدہ یہ کہ جملہ فعلیہ اگر معرفہ کے بعد ہو تو حال واقع ہوتا ہے، اور اگر نکرہ کے بعد ہو تو صفت ہوتا ہے. اب یہاں الحمار کو دیکھیں تو یہ معرفہ، کیونکہ معرف باللام ہے، تو یحمل اسفارا، یہ اس سے حال واقع ہوگا، چونکہ الحمار اضافت کی بنا پر مجرور ہے، تو یحمل اسفارا محل جر میں ہے، اس سے حال واقع ہو رہا ہے. یا اس کو الحمار کی صفت بنا لیں، تو یہ اشکال یہ ہے کہ جملے فعلیہ جو ہیں وہ نکرہ کے بعد صفت ہوتے ہیں، یہ الحمار تو معرفہ ہے، معرفہ ہے ضرور کیونکہ معرف باللام ہے، لیکن یہ نکرہ کے حکم میں، کیونکہ یہاں کوئی معین گدھا مقصود نہیں ہے، کوئی بھی گدھا، یعنی جنس مراد ہے، یعنی گدھے کی جنس سے کوئی بھی گدھا، تو معنی یہ نکرہ ہے، اس لیے اس کو نکرہ کا حکم بھی دیا جا سکتا ہے. جب نکرہ کا حکم دیا جا سکتا ہے تو یحمل اسفارا کی دونوں ترکیبیں درست ہیں، یا اس کو الحمار سے حال بنا لو یا الحمار کی صفت بنا لو. تو جن لوگوں کو تورات دی گئی، جن پر تورات لا دی گئی، تورات ان کو دی گئی اور اس کو اٹھا نہ سکے، اس پر عمل نہ کر سکے، اس کا حق ادا نہ کر سکے، تو ان کی مثال گدھے کسی ہے، یحمل اسفارا، جو اٹھاتا ہے بوجھ.
اسفار سفر کی جمع ہے، اسفار سفر کی جمع ہے، اور ویسے سفر بڑی کتاب کو کہتے ہیں، الکتاب الکبیر. تو یعنی وہ گدھا جس پر بڑی کتاب کا یا بڑی کتابوں کا بوجھ لادا گیا ہو، ان یہودیوں کی مثال وہ گدھے کی سی ہے. تو یہ اسفار سفر کی جمع، اور سفر سے مراد بڑی کتاب، بڑی کتاب کا بوجھ لادا گیا ہو. کتاب کو سفر اس لیے بولتے ہیں کہ سفر کا معنی ایک چیز کو ظاہر کرنا، ایک چیز کا روشن ہونا. کیونکہ کتاب جب پڑھتے ہیں تو معنی ظاہر ہوتے ہیں، روشن ہوتے ہیں، اس لیے کتاب کو سفر کہا جا سکتا ہے. فرمایا یہ مثال ہے یہودیوں کی، اس پر ان گدھے پر کتاب لا دی گئی، لیکن گدھے کو کیا معلوم کیا لادا گیا، کتاب ہے یا کچرے کا ڈھیر ہے؟ وہ تو ایک وزن اس کو سمجھ رہا ہے، لیکن وزن کس چیز کو اس کو معلوم نہیں ہے، کہ اس کی پشت پر کتاب لدی ہوئی ہے یا کچرے کا ڈھیر لدا ہوا ہے. یہ مثال ان یہودیوں کی خواہ ان کے پاس علم ہو یا نہ ہو، لیکن ان کو کتاب کی وراثت دی گئی اور انہوں نے اس پر عمل نہیں کیا، اس کو قبول نہیں کیا، بلکہ تورات کو چھوڑ دیا. تو پھر ان کی مثال اس گدھے کی سی ہے کہ جیسے اس پر کتاب لا دی گئی اور گدھا اس سے کسی بھی صورت استفادہ نہیں کر سکتا، اس طرح یہود کو یہ کتاب تورات دی گئی اور وہ اس سے استفادہ کرنے سے قاصر رہے. وہ زیاد بن لبید کی حدیث، نبی علیہ السلام کی خدمت میں وہ حاضر تھے اور آپ نے ایک بات کر رہے تھے، یعنی وہ ذرا لیٹ پہنچے، کسی فتنے کا آپ نے ذکر کیا، اور جب وہ پہنچے تو آپ یہ جملہ ارشاد فرما رہے تھے کہ ذالک عند اوان ذهاب العلم، یہ فتنہ کب ہوگا؟ جب علم چلا جائے گا. تو زیاد نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، علم کیسے جائے گا؟ کتاب اللہ ہمارے پاس موجود ہے، ہم اس کو پڑھتے ہیں، اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں، ہمارے بچے اپنے بچوں کو پڑھائیں گے، اور یہ سلسلہ قیامت تک چلے گا، تو بھلا علم کیسے اٹھ سکتا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیاد، میں تمہیں اس علاقے کا بڑا سمجھدار انسان سمجھتا تھا اور بڑی فقاہت والا، مگر تم نے یہ کیا سوال کر دیا؟ فرمایا کہ حاضر تورات والانجیل عند الیہود والنصارى، یہودیوں کو دیکھو، تورات ان کے پاس موجود ہے، انجیل عیسائیوں کے پاس موجود ہے، ان کتابیں موجود ہیں، لیکن لم یعملوا، انہوں نے اپنی کتابوں پر عمل نہیں کیا، اور عمل نہ کرنے سے علم اٹھ جاتا ہے. یہی بات آپ نے ان کے بارے میں فرمائی، اور یہی بات قرآن ذکر کر رہا ہے کہ ان کی مثال یہودیوں کی اس گدھے کی سی جس کی پشت پر کتابوں کا بوجھ ہو، اور اسے پتہ ہی نہیں یہ کس چیز کا بوجھ ہے، گٹھڑی کتابوں کی رکھی ہوئی ہے یا کسی کچرے کی رکھی ہوئی ہے، اسے کوئی علم نہیں، مانا وہ استفادہ کر ہی نہیں سکتا. یہ بات ان یہودیوں کی، ان کو کتاب دی گئی، تورات دی گئی، جو اللہ تعالیٰ کا علم ہے، اور ناقدری کی انہوں نے، نہ پڑھنے کی کوشش کی، نہ عمل کرنے کی کوشش کی، نہ سمجھنے کی کوشش کی. تو پھر یہ معنی اس گدھے کے ہیں جس کی پشت پر کتابوں کا ڈھیر تو موجود ہے، مگر نہ وہ سمجھ سکتا ہے، نہ وہ پڑھ سکتا ہے، اور نہ اس کو علم ہے کہ یہ کس چیز کا ڈھیر ہے. تو یہ مثال ہمیں سمجھانے کے لیے دی گئی، کتاب اللہ موجود ہے ہمارے بیچ، سنت رسول اللہ موجود ہے، تو ہم پڑھیں، عمل کریں، قبل اس کے علم مٹ جائے. اگر ہم عمل چھوڑ دیں گے تو پھر ہماری مثال بھی یہود جیسی ہوگی.
انہوں نے اپنی کتاب کو قبول نہیں کیا، اس پر عمل نہیں کیا، اطاعت نہیں کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک گدھے کی مانند قرار دیا کہ یہودیوں تمہیں کتاب دی گئی مگر تم نے استفادہ نہیں کیا، اس گدھے کی طرح جس کی پشت پر کتابوں کا ڈھیر ہے اور اسے کوئی پتہ نہیں کیا چیز ہے. فرمایا کہ بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ، بہت بری مثال ہے اس قوم کی جو قوم اللہ کی آیتوں کی تکذیب کرتی، اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتی ہے. بئس مثل القوم، بری مثال ہے اس قوم کی، الذین، جنہوں نے کذبوا، جھٹلایا، بآیات اللہ، اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو. جھٹلانے والے کون ہیں؟ یہودی. اور اللہ کی آیتوں سے کیا مراد ہے؟ دونوں کتابیں، تورات اور انجیل، یعنی تورات اور قرآن. نہ انہوں نے تورات کو لیا اور اس کو سمجھا اور عمل کیا، اور جب نبی آخر الزمان کی بعثت ہوئی، یہودی موجود تھے، تو اللہ کے نبی کو قبول نہیں کیا، قرآن کو قبول نہیں کیا. تو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کی تکذیب کرنے والے، آیتوں کو جھٹلانے والے، بہت ہی بری ان کی مثال ہے. اور واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اور اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا ظالم قوم کو، اللہ تعالیٰ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا. تو اس ظالم قوم میں سر فہرست یہودی ہیں، فتنہ باز قوم، اور حق سے اپنا کبر کا اظہار کرنے والے، معاند، متکبر، اور بے تحاشا جرائم کے مرتکب. تو یہ قوم ظالم کو اللہ ہدایت نہیں دیتا، اور اس قوم ظالم میں سر فہرست یہودی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ظالم کہا، اور اس میں ان کے انجام کی طرف بھی اشارہ ہے، کیونکہ جو ظلم کرنے والا ہے اس کا ہر ظلم قیامت کے دن کا اندھیرا بن جائے گا، بڑا تاریک ان کا انجام ہوگا، قیامت کے دن کا اندھیرا بن جائے گا ہر ظلم. تو انجام کار کے اعتبار سے یہ لوگ بڑی پرلے درجے کی بربادی کا شکار. فرمایا قل یا ایھا الذین ھادوا ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. قل، کہہ دیجئے اے محمد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یا ایھا الذین ھادوا، اے وہ لوگو جو یہودی ہوئے، جہادو اتحودو، یہودی ہوئے، معنی یہودیت کے دین میں داخل ہوئے اور یہودیت کے دین کو قبول کیا. یہودیت کا دین کیا ہے؟ یہ موسیٰ علیہ السلام کی ملت اور موسیٰ علیہ السلام کا دین. تو اللہ تعالیٰ ان یہودیوں سے مخاطب ہے، قل، کہہ دیجئے، یا ایھا الذین ھادوا، اے وہ لوگو جو یہودی ہوئے، ان زعمتم، اگر تمہارا یہ خیال ہے، انکم اولیاء للہ من دون الناس، کہ تم اللہ کے ولی ہو، اللہ کے دوست ہو، انکم اولیاء للہ، اولیاء ولی کی جمع، کہ تم اولیاء ہو، اللہ کے دوست ہو، اللہ کے، من دون الناس، بقیہ لوگوں کے علاوہ، بس تم دوست ہو اللہ تعالیٰ کے، باقی لوگ نہیں ہیں. تمہارا زعم ہے یہ کہ تم اللہ تعالیٰ کے ولی ہونے کا دعویٰ کرتے ہو، اس کے دوست ہونے کا دعویٰ کرتے ہو، اور من دون الناس، یعنی ہم ہی دوست ہیں اور کوئی نہیں ہے، یہ تمہارا دعویٰ ہے. اصل یہودی اس بات پر فخر کیا کرتے تھے کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کی امت میں سے ہیں، اور تورات ہماری کتاب ہے، اسی بنا پر وہ کہتے تھے کہ ہم اللہ کے دوست ہیں، اللہ کے اولیاء ہیں، بلکہ اللہ کے پیارے ہیں. نحن ابناء اللہ واحباؤہ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور اللہ کے پیارے ہیں. نہ صرف یہ کہ دوست، بلکہ اپنے آپ کو اللہ کا بیٹا قرار دیا اور اپنے آپ کو اللہ کا پیارا قرار دیا. ابناء، ابن ان کی جمع، اور احبا، حبیب ان کی جمع. یہودی کیا کہتے تھے؟ نحن ابناء اللہ واحباؤہ، کہ بے شک ہم اللہ کے بیٹے ہیں
اور اس کے پیارے ہیں. اسی طرح ان کا ایک دعویٰ اور بھی قرآن میں مذکور ہے، وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا، کہ جنت میں صرف یہودی جائیں گے. او نصارا، یہ دعویٰ عیسائیوں کی بھی تھا، وہ کہتے صرف عیسائی جائیں گے. یہودی کہتے تھے صرف یہودی جائیں گے، اور عیسائی کیا کہتے صرف عیسائی جائیں گے. یہ ان کا دعویٰ یہودیوں کا، اپنے آپ کو اللہ کا پیارا سمجھتے، اسی بنا پر کبر کا اور نخوت کا شکار تھے، اور ان کی توقع یہی تھی کہ آخری نبی ہم میں سے ہوگا، ہم عالم فاضل، ہمارے پاس علم کی فراوانی. مگر جب آخری نبی عرب سے آیا تو اس سے ان کا جو حسد تھا وہ جاگ اٹھا. وہ نبی کی حقانیت کو جانتے تھے، ایمان نہیں لائے اس تکبر کی بنا پر اور اس حسد کی بنا پر. یعرفونہ کما یعرفون ابناہم، کہ وہ محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی صداقت کو اس طرح جانتے تھے جیسے اپنی اولاد کو جانتے ہیں، جیسے ایک باپ اپنے بیٹوں کو جانتا ہے. اس طرح یہ یہودی محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی رسالت کی سچائی کو جانتے تھے کہ آپ ہی اللہ کے سچے نبی، جس کا تورات میں ذکر، جس کا انجیل میں ذکر، وہ نبی آپ ہی ہیں، جانتے تھے، مانتے تھے. مگر بربنائے کبر اسلام قبول نہیں کیا، آپ کی اطاعت قبول نہیں کی اور آپ کی غلامی قبول نہیں کی. تو یہ تکبر جو ہے، یہ علم کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ. اور یاد رکھو، جو کبر انسان کے اندر داخل ہو جائے، یعنی ہمیں گاہے بگاہے یعنی قابل توجہ امور بتائے گئے کہ ہم ان پر غور کریں، عبرت لیں، تو یہودی بربنائے کبر اللہ کے نبی پر ایمان نہ لائے اور آپ کی نبوت کو تسلیم نہ کیا. تو کبر کے اگر آثار ہمارے اندر ہوں گے تو یہ تباہ کن ہوں گے، ان کا بڑا بھیانک انجام ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث بھی ہے، لن يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة خردل من الكبر، جس انسان کے دل میں ایک رائے کے دانے کے برابر کبر ہوگا، تکبر ہوگا، وہ ہر گز جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا، جنت میں جا ہی نہیں سکے گا. کبر کیا ہے؟ وہ آپ نے خود اس کی وضاحت کی. کبر کیا ہے؟ اور کبر دو چیزوں کا نام، الکبر بطر الحق و غمت الناس. ایک ایک حق واضح ہو جائے اور اس کا انکار کر دے، جو خصلت یہود، حق واضح ہو چکا، اللہ کے نبی کی نبوت ان کے لیے نصف النہار کے سورج کی طرح روشن ہو چکی تھی. اس طرح آپ کی صداقت کو، حقانیت کو جانتے تھے جیسے ایک باپ اپنی اولاد کو جانتا ہے. ایمان نہیں لائے، کیوں؟ کبر تھا. اور حق واضح ہونے کے بعد بھی ایمان نہ لانا، بات قبول نہ کرنا، یہ بھیانک قسم کا کبر. اور فرمایا کہ یہ کیفیت اگر ایک رائی کے دانے کے برابر ہوگی تو جنت کا داخلہ حاصل نہیں ہوگا. الکبر بطر الحق، یہ اللہ کے حبیب کا فرمان کہ کبر تکبر، حق واضح ہونے کے باوجود اس کا انکار کرنا. اور غمت الناس دوسری علامت کبر کی، لوگوں کو حقیر جاننا، لوگوں کو دھتکارنا، اور لوگوں کو حقارت بھری نگاہوں سے دیکھنا کسی بھی بنا پر. تو غور کیجئے، یعنی یہودی بربنائے کبر انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا. اور نبی علیہ السلام کی حدیث بھی ہے، میری امت میں ایسے لوگ ہوں گے جو یہودیوں کی ہو بہو پیروی کریں گے. لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَزْبَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ، کہ تم میں بھی ایسے لوگ آئیں گے جو یہودیوں کی ہو بہو پیروی کریں گے، جو ان کے مناہج ہیں، جو ان کے پروگرام. اس امت میں بھی لوگ ان مناہج کو قبول کریں گے. تو ان کا ایک منہج، یعنی اللہ کے نبی کو جانتے ہیں، آپ حق ہیں، مگر تکبر کی بنا پر آپ کی اطاعت قبول نہیں کی، کبر کی بنا پر قبول نہیں کی. تو آج بھی بہت سے ایسے عناصر موجود ہیں، حق پہچانتے ہیں، ان کو احادیث کھول کر دکھائی جاتی ہیں کہ اللہ کے نبی کا فرمان دیکھ لو، قبول نہیں کرتے. یا تو کبر ہے، یا ذاتی جو فرقے، اس سے محبت، مذہب سے محبت،
اس کو چھوڑنا گوارا نہیں، باپ دادا کی پیر بھی چھوڑنا گوارا نہیں۔ حدیث موجود ہے، قرآن کی آیت موجود ہے، پڑھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں اور قبول نہیں کرتے۔ یہ خصلت ہے یہود، اس امت میں بھی موجود ہے۔ تو بات تھوڑی دور نکل گئی، اللہ تعالیٰ یہودیوں سے مخاطب ہے، ان زعمتم، اگر تمہارا یہ زعم ہے، یہ خیال ہے، انکم اولیاء للہ، کہ بے شک تم ہو اللہ کے دوست، من دون الناس، لوگوں سے ہٹ کر، لوگوں کے سے ہٹ کر، لوگ باقی کوئی اللہ کا دوست نہیں، صرف تم اللہ کے دوست ہو، تمہارا یہ زعم ہے، اور اس طرح کے دعوے کرتے تھے، نحن ابناء اللہ واحباؤہ، ہم اللہ کی اولاد ہیں، ہم اللہ کے پیارے، نعوذ باللہ، اور جنت میں سوائے یہودیوں کو داخل ہی نہیں ہوگا، یہ ان کے دعوے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر یہ دعویٰ حق ہے اور تم اللہ کے ولی ہو، تو پھر ایک کام کرو، فَتَمَنَّوُ الْمَوْتَ، تو بس تمنا کرو موت کی، موت کی تمنا کرو۔ موت کیا ہے؟ اللہ سے جا کر ملنا۔ تو جو تمہارا محبوب اور پیارا ہے اور تم اس کے پیارے ہو، جا کے اس سے مل جاؤ، موت کی تمنا کرو، کیونکہ موت جو ہے وہ جنت کا راستہ ہے، اور موت کی صورت میں بندہ اللہ سے جا کے ملتا ہے۔ تو فرمایا کہ فتمنا بالموت، بس تمنا کرو موت کی، کیونکہ مرنے کے بعد ہی اوپر جا سکتے۔ تو اگر اللہ کے پیارے ہو تو اپنے پیارے سے ملنے کی تمنا کرو، فتمنا بالموت، بس تمنا کرو موت کی۔ ان کن تم صادقین، اگر ہو تم سچے، ان اس دعوی محبت میں سچے ہو، تو موت کی تمنا کرو، اگر سچے ہو تو۔ اور دعویٰ جھوٹا ہے اور واقعی جھوٹا ہے، تو پھر یہی کہ تم موت کی تمنا کر ہی نہیں سکتے، اس دعویٰ کے باطل ہونے کی دلیل ہوگی۔ اس لیے فرمایا کہ ولا یتمنونہ ابدا بما قدمت ایدیہم، اور یہ تمنا نہیں کر سکتے اس کی، یعنی موت کی، یہود ضمیر موت کی طرف جا رہی، اور یہ تمنا نہیں کر سکتے ابدا، کبھی بھی، موت کی، بما قدمت ایدیہم، یہ بما کا جو با ہے یہ سببیہ، اس سبب سے، ما جو قدمت آگے بڑھایا ان کے ہاتھوں نے، جو آگے کی کمائی انہوں نے کی ہے، جو آخرت کے لیے بھیجی ہے، اس کو وہ جانتے ہیں، کیا کرتوتے ہیں، کیا حرکتیں ہیں، اور جو ہمارے اعمال ہیں، گناہ ہیں، اگر ان گناہوں کے ساتھ ہم اللہ کو جا کر ملیں گے، تو موت کا معنی پھر یہ ہے کہ مرتے ہی اس کے عذاب کے لپیٹے میں آ جائیں گے۔ یہ تمنا کیسے کر سکتے موت کی؟ ولا یتمنونہ ابدا بما قدمت ایدیہم، اور یہ تمنا نہیں کر سکتے اس کی، یعنی موت کی، ابدا، کبھی بھی، بما قدمت ایدیہم، بسبب جو قدمت آگے بڑھایا ان کے ہاتھوں نے، ایدی، ان کے ہاتھوں نے، ایدیہم، ان کے ہاتھوں نے۔ تو اپنے گناہ ان کو معلوم ہے، ان گناہوں کے ساتھ اللہ سے کیسے مل سکتے ہیں؟ یہ موت کی تمنا کر ہی نہیں سکتے۔ اور ایک مومن بندہ جو مخلص ہو، موحد ہو، اور جو اعمال صالح اپنانے والا ہو، وہ ہمیشہ موت کے لیے مستعد رہے گا، اس کے اندر ہمیشہ موت کی استعداد ہوگی، اس کے لیے تیار ہوگا۔ اور جو انسان گناہگار ہو، اسے پتہ ہے کہ اس نے کس قسم کے گناہوں کا ارتکاب کر رکھا ہے، تو وہ بھلا موت کی خواہش کیسے کرے گا، کیسے وہ موت چاہے گا۔ جو حدیث ہے کہ ایک مومن بندہ جس کی روح قبض کی جائے، تو اپنا جنت کا ٹھکانہ وہ دیکھتا ہے، اور اس کے جو لواحقین وہ جنازے میں تاخیر کر رہے ہیں،
اس کو آگے جنت نظر آ رہی، مگر اس کی جو جنازے کے امور اس میں لوگ تاخیر کر رہے ہیں، اور وہ اپنے طور پہ قدمونی کہتے ہیں، مجھے آگے لے کے چلو، جلدی کرو، مجھے پہنچا دو، مجھے جنت دکھائی دے رہی، جنت کی نعمتیں دکھائی دے رہی، مجھے روکے کیوں رکھا ہے؟ لیکن یہ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارے لیے آگے عذاب ہے ہماری کرتوتوں کی بنا پر، تو کبھی موت کی تمنا کر ہی نہیں سکتے، ولا یتمنونہ ابدا، اور نہیں تمنا کر سکتے اس کی، یعنی موت کی ابدا، کبھی بھی، ہمیشہ ہمیشہ، بما قدمت ایدیہم، بسبب جو آگے بڑھایا ان کے ہاتھوں نے، اپنی کمائی کو جانتے ہیں، یہ موت کی تمنا کر ہی نہیں سکتے، ولا یتمنا، ایک مقام پر لن یتمنا ہوئے، لن کا صیغہ ہے، دونوں یہ نفی مستقبل کے لیے آتے ہیں، لا بھی اور لن بھی، نفی مستقبل کے لیے، لیکن لن میں جو ہے نا شدت نفی کی وہ زیادہ مبالغے کے ساتھ ہوتی ہے، تو موت کی تمنا ہرگز نہیں کر سکتے اگر دوسرے مقام کو لیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اور آگے فرمایا کہ واللہ علیم بالظالمین، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے ظالموں کو، یعنی سارے ظالموں کو، پھر یہودیوں کو بھی جو ظالم ہونے میں سر فہرست ہے، اللہ سب کو جانتا ہے، اچھا اب موت کی تمنا نہیں کریں گے بلکہ موت سے بھاگیں گے، تو ان کو بتا دو جتنا مرضی بھاگو موت سے، جان نہیں چھوٹے گی، موت آ کر رہے گی، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کو چکھنا، وَاَكَ قُلْ، کہہ دیجئے، اِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، بے شک وہ موت جس سے تَفِرُّونَ، بھاگتے ہو تم، مِنْهُ، اس سے، اس موت سے، اِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ، بے شک وہ موت جس سے بھاگتے ہو تم، فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، بے شک وہ تمہیں ملنے والی ہے، اس موت سے تمہاری ملاقات ہونے والی ہے، جتنا مرضی فرار اختیار کر لو لیکن موت ضرور آئے گی، موت سے ملاقات ضرور ہوگی، مُلَاقِيكُمْ، یہ ملاقی باب مفاعل اسم اسم فاعل کا صیغہ، فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، یہ فَإِنَّهُ پر جو فا داخل ہے یہ جزائیہ فا ہے، پیچھے شرط نظر نہیں آ رہی، یعنی جملہ ہمیشہ جزا سے قبل شرط ہوتی ہے، مگر پیچھے جملہ شرطیہ موجود نہیں ہے، لیکن یہ الَّذِي جو موصول ہے، ان الموت الذی، موصول میں شرط کا معنی پایا جاتا ہے، تو اس لیے اس کو جملہ شرطیہ کے قائم مقام بنا لو، اور فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، اس کی جزا ہے، معنی یہ کہ بے شک وہ موت جس سے تم بھاگتے پھرتے ہو تمہیں وہ مل کر رہے گی، تم سے ملاقات کر کے رہے گی، تو کوئی فرار اس سے تمہیں نفع نہیں دے سکتا، نہ تمہارے کام آ سکتا، اور جب موت تمہیں آ گئی تو یہ نہیں کہ موت کے بعد جان چھوٹ جائے گی یا کہانی ختم ہو جائے گی، بلکہ پھر تم لوٹائے جاؤ گے رب تعالیٰ کی طرف، ثم تردون الی عالم الغیب والشہادہ، پھر تم لوٹائے جاؤ گے اس ذات کی طرف جو عالم الغیب ہے اور عالم الشہادہ بھی ہے، عالم الغیب سے مراد ہر چھپی ہوئی چیز کو، جو ہم سے چھپی، اس سے تو کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں، جو ہم سے چھپی ہوئی ہے، اور وہ شہادت جو اعلانیہ چیز ہے، جو ہمارے سامنے، تو اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے اور وہ حساب لے گا، فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، بس وہ خبر دے گا تمہیں جو تم عمل کرتے رہے، تو اللہ تعالیٰ عالم الغیب و شہادہ ہے، اور اس سے کوئی چیز اوجھل نہیں، کوئی چیز مخفی پوشیدہ نہیں، ہر چیز وہ جانتا ہے، تو پھر وہ
حساب لے گا، تمہارے اعمال کو جانتا ہے، اور اعمال کو بھی اس طرح جانتا ہے کہ تمہارے باطن کو، ظاہر کو، دل میں کیا چھپا رکھا تھا، اندر کیا عقیدہ تھا، کس قسم کی سوچ تھی، سب جانتا ہے. ظاہری اعمال کو جانتا ہے، جو باتیں تم کرتے ہو وہ جانتا ہے، جو باتیں اندر چھپا رکھی ہیں وہ جانتا ہے. کوئی نقطہ اسے اوجھل نہیں. تو جس موت سے تم بھاگتے ہو، نمبر ایک وہ موت آئے گی، اور نمبر دو موت آنے کے بعد جان نہیں چھوٹے گی بلکہ لوٹائے جاؤ گے اپنے رب کی طرف، یعنی مرنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کی طرف جانا. ایک انسان پیدا ہوتا ہے اللہ کے امر سے، اور زندگی گزارتا ہے اللہ کے امر سے، کھاتا پیتا ہے اللہ کے امر سے، ہر لحاظ سے اللہ کے امر کے تابع. موت آئے گی اللہ کے امر سے، اور مرنے کے بعد جان نہیں چھوٹے گی بلکہ رب تعالیٰ کی روبرو پیش ہوگا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن حساب لے گا. یہ سارا سلسلہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ مربوط ہے، اور کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کی نگرانی سے دور نہیں ہو سکتا. وہ عالم الغیب بھی ہے اور عالم الشہادہ بھی ہے، ہر خفیہ چیز کو، سری چیز کو جانتا ہے، اور ہر ظاہری چیز کو جانتا ہے. غیب سے مراد ہر وہ شے ما غاب عنا، جو ہم سے غائب ہو، نہ اس کو ہم دیکھ سکتے ہوں، نہ اس کو چھو سکتے ہوں، نہ اس کو سن سکتے ہوں، نہ اس کو چکھ سکتے ہوں، نہ اس کی کوئی بو وغیرہ محسوس کر سکتے ہوں، تو وہ چیز ہم سے غائب ہوتی. اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے، اور وہ شہادہ جو چیز ہمارے سامنے، وہ بھی جانتا ہے، ہمارے سارے احوال سے باخبر ہے، سارے اعمال سے باخبر ہے. تو فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، وہ تمہیں خبر دے گا جو تم عمل کرتے رہے. وہ عمل صالح ہیں تو وہ بھی سامنے آ جائیں گے، اور وہ عمل قبیح ہیں، برے ہیں، تو وہ بھی سامنے آ جائیں گے. یعنی اعمال کا معاملہ اتنا دقیق ہے، جیسا کہ ایک مقام پر فرمایا، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرٍ يَرَهُ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جو انسان ایک ذرے کے برابر نیکی کرے گا، نیکی کر رکھی ہے، قیامت کے دن وہ دیکھے گا، اللہ اس کی خبر دے گا. ذرے سے مراد ایسی شے جو سب سے چھوٹی، جس سے چھوٹی کوئی چیز نہ ہو. ذرے سے مراد وہ چیز جسے کوئی ترازو تول نہ سکے، اگر وہ ترازو میں ڈالا جائے کوئی وزن اس کا سامنے نہ آئے، وہ ذرہ. ذرے کے برابر نیکی ہو اللہ تعالیٰ وہ بھی پیش کرے گا، اور ذرے کے برابر گناہ ہو اللہ تعالیٰ وہ بھی پیش کرے گا. ایسا عالم الغیب الشہادہ، ہر شے اس کے سامنے ہے، کوئی چیز اس سے مخفی اوجھل نہیں ہے. عمل خواہ پہاڑ کے برابر ہو اور خواہ ایک ذرے کے برابر ہو، وہ سامنے لایا جائے گا، اس کو میزان میں رکھ کر تولا جائے گا، اور بعض اوقات میزان کے وزن کا فیصلہ ایک ذرے کے فرق سے سامنے آئے گا، ایسا دقیق اس کا حساب. تو آیت کریمہ بڑی اس میں وعید ہے، بڑی تحدید ہے، اور بہت بڑا لمحہ فکریہ ہم انسانوں کے لیے کہ اللہ رب العزت ہر عمل سے باخبر ہے، ہر عمل کی قیامت کے دن خبر دے گا، حساب و کتاب کی صورت میں، اور جزا اور سزا کی صورت میں. تو یہ سارا خطاب یہودیوں سے، اور انہیں اطلاع دی گئی کہ جتنا مرضی چھپ جاؤ تم، لیکن موت سے فرار نہیں. اور موت آنے کے بعد جو ایک حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ تم نے اللہ کے پاس جانا ہے، یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ سے پھر جو ہے وہ تمہاری جان چھوٹ جائے گی. اللہ کے پاس جانا ہے، اللہ تعالیٰ کے روبرو پیش ہونا ہے، اور وہ سارے اعمال کا حساب لے گا. اللہ وہ ذات تمہاری ہر بات کو جانتا ہے، ہر بات کو اس نے سن رکھا ہے، ہر عمل کو دیکھ رکھا ہے، وہ عمل پہاڑوں کی مقدار میں یا ذرے کی مقدار میں، اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے. وہ قیامت کے دن تمہارا حساب و کتاب لے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی اور تقویٰ کا منہج عطا فرما دے، اور قیامت کا حساب بر حق ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے حساب کو آسان فرما دے، اور ہمارے لیے اپنی رضا، اپنی محبت اور کامیابی کے فیصلے صادر فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.